का सदका है। अब मैं इसको यहीं पर रोक करके फिर बता रहा हूँ, नौजवान के लिए भी ये है, बूढ़ों के लिए भी है, लेकिन बात को समेट रहा हूँ। समेट किस लिए रहा हूँ कि ताकि ये भी आप जाने कि मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस दिन आए। अब शायद से बात है, इस मजमे में किसी से पूछा जाए तो शायद एक दो लोग हो कि अगर पढ़ाया गया हो तो, वरना पूरी जिंदगी गुजर जाती है। जिसकी उम्मत हम है उसी के बारे में हमें पता नहीं होता। किसी से पूछ लिया जाए किसकी उम्मत में हो तो हो सकता कोई बहुत कम लोग जानते हो, लेकिन याद रखें कि हम जिसके महफिल में हैं, जिनके नाम से इस महफिल का इनकाद किया गया है, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब वो किस दिन पैदा हुए? दो शंबा के दिन, जिसे सोमवार भी कहते हैं, पीर भी कहते हैं, और दो शंबा भी कहते हैं, पीर भी कहते हैं, सोमवार भी कहते हैं। इस दिन मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए और सुबह सादिक का वक्त था, सुहाना वक्त, न रात न दिन, बीच में। इसमें भी हिकमत है रखी कि न रात में कह सके कि दिन में पैदा किया रसूल को, न दिन कह सके कि रात में पैदा हुए रसूल, बीचों बीच में, न दिन न रात। मेरे आका जब दुनिया में तशरीफ लाए तो देखे कितना अच्छा सुहाना वक्त, सुहाना वक्त, भोर के वक्त। अब यहाँ पे देखिए, दिन तो पता चल गया और यह भी पता चल गया कि इस टाइम मेरे आका दुनिया में तशरीफ लाए, सुबह सादिक के वक्त। और 20 अप्रैल 571 ईस्वी में, 20 अप्रैल 571 ईस्वी में मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए। अब यहाँ पे देखिए, जब मेरे आका दुनिया में तशरीफ लाए तो क्या हुआ? तीन बड़े मोजिज़ा, तीन बड़े मोजिज़ा। अब उसको भी मैं आपको बताऊं, उसके बाद बताता हूं कि जवानों पर भी एहसान मेरे आका पर, बूढ़ों पर भी, मर्द पर भी, औरतों पर भी और बहनों पर भी, सब पर भी, उसको भी बताने की कोशिश करूंगा। लेकिन ये भी याद रखें, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आने से पहले एक नदी ऐसी थी जिसमें हजारों साल से पानी कभी नहीं सूखा था, हजारों साल से पानी कभी नहीं सूखा था। तो उस नदी को पूजने वालों को, उसकी इबादत करने वालों को, लोगों को इतना गुरूर घमंड हो गया था इबादत करते करते कि अब ये मेरा ही सब कुछ है। लेकिन मेरे आका दुनिया में जैसे ही कदम रखा, तशरीफ लाए, वैसे ही वो नदी का पानी खत्म हो जाता। ये बहुत बड़ा मौजिज़ा है, इसलिए हजारों साल से वो नदी का पानी कभी नहीं खत्म हुआ, रातों दिन में कभी नहीं। ये गुरूर घमंड उसका चूर हुआ। अब उसके बाद फिर देखिए एक दूसरा मौजिज़ा, मेरे आका दुनिया में तशरीफ लाए तो एक आग ऐसी जलती थी, तो कई हजार साल से वो आग जल रही थी मुसलसल, रातों दिन वो आग जलती ही रहती थी। लोग मिन्नत मानते थे कि मेरा ये काम हो जाए तो मैं लकड़ियां इकट्ठा करके वहां डालूंगा। कई हजार साल से आग नहीं बुझी। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो आग बुझ गई। आग बुझ जाती है, लोग हैरत में होते हैं कि हजारों साल से ना नदी का पानी सूखा, ना आग कभी बुझी, ये क्या हुआ? जब उस तौरात ज़बूर के आलिमों ने या उस यहूदियों नसरानियों ने ये पता किया ऐसा क्या है, तो आखिर में उन्हें पता मिला कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर दुनिया में तशरीफ लाए। मेरे आका के आने पर ये बड़े मौजिज़े। और तीसरा क्या? एक बादशाह था जिसे अपने महल पे इतना गुरूर था, इतना मजबूत बनाया हुआ था कि हजारों लोग मिल करके इस महल के एक दीवार को नहीं हिला सकते, एक ईंट को नहीं हिला सकते। लेकिन मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो वो दीवार ऐसी फटी कि आज तक वो मौजूद है। उस दीवार से इस पार से उस पार लोग जाते आते हैं। ये मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आने के बाद तीन बड़े मौजिज़ात, लोगों के गुरूर और घमंड को भी खत्म कर दिया। ये बड़े मौजिज़ात। अब उसके बाद देखिए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो मक्का का एक दस्तूर था। क्या दस्तूर? कि मक्का में जो बच्चे पैदा होते थे तो वहाँ के लोग अपने बच्चों को देहात में भेज दिया करते। दाइया होती थी और बच्चों को लेती थी और जाकर के परवरिश करती थी, खिदमत करती थी, उनकी देखरेख करती थी और उन्हें उजरत मिलती थी। अब देखिए यहाँ पर इसलिए
کہ مکے سے ہٹ کر کے دیہات میں اچھی عربی بولی جاتی تھی، اچھی عربی اور اچھی ہوائیں ملتی تھی، اس لیے مکے کے لوگ اپنے بچوں کو باہر بھیج دیتے تھے دیہات میں پرورش کے لیے کچھ دن کے لیے، اور اجرت دیا کرتے تھے۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ جب مکہ کی طرف خواتین دائیاں جب گئیں، اس کے بعد پھر پیچھے پیچھے دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچتی ہیں۔ اب اس کے بعد دیکھیں دائی حلیمہ جب پہنچتی ہے مکہ مکرمہ تو تمام دائیاں بڑے رفتار کے ساتھ پہنچی اور بڑے بڑے گھر کے بچوں کو لیا اور واپس چلی گئی، بڑے بڑے بچوں۔ بچپن کا تھوڑا سا واقعہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں تاکہ ہم کبھی کبھی تو سنتے سناتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں کہ جب بڑی بڑے گھروں کے بچوں کو لے کر کے دائیاں واپس چلی گئی، اب وہ لوگ واپس گئی تو اسی راستے میں دائی حلیمہ ملتی ہے، دائی حلیمہ۔ اب اس کے بعد دائی حلیمہ سے جب لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے، کہا کہ میری اونٹنی کا پیر جو ہے ٹوٹا ہوا ہے، میری اونٹنی کا پیر ایک ٹوٹا ہوا ہے، خراب ہے، اس لیے دھیرے دھیرے میری اونٹنی چل رہی ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں پھر دائی حلیمہ مکہ مکرمہ پہنچتی ہے، پہنچنے کے بعد پھر دیکھیں کہ ڈھونڈتی رہی کہ بڑے گھر کا کوئی بچہ ملے تاکہ اچھا پیسہ ملے، لیکن جب دیکھا کہ کہیں کوئی بچہ نہ ملا، ایک غریب گھر میں دیکھا کہ ایک بچہ ہے۔ جب گئی جانے کے بعد دیکھا اور دیکھنے کے بعد سوچا کہ اب کہیں نہیں ملا تو لاؤ اسی کو لے لے، اسی کو لے لے۔ یہ تقدیر کا کھیل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جسے نواز دے، ورنہ آج دائی حلیمہ کو کون جانتا، کون جانتا۔ دائی حلیمہ نے کہا جب کوئی نہیں ہے تو لاؤ اسی کو لے لے۔ جب گود میں لیا دیکھا کہ بڑا حسین و جمیل خوبصورت، اور جیسے ہی گود میں لیا اور پھر دائی حلیمہ کہتی ہیں کہ سر سے لے کر پیر تک مجھے ٹھنڈا محسوس ہوا، ٹھنڈک محسوس ہوئی۔ اب اس کے بعد پھر دائی حلیمہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا دائی حلیمہ سے کہ جو تم سوچ رہی ہو مجھے اجرت اچھی ملے گی، زیادہ ملے گی، وہ تمہیں نہیں ملے گی، تمہارے سوچ سے کم ہی ملے گی اجرت۔ تو کہا کوئی بات نہیں، حسین جمیل خوبصورت بچے کو لیا اور لینے کے بعد اپنے اونٹنی میں سوار ہوتی ہے۔ سوار ہونے کے بعد پھر دیکھیں کہ وہ رفتار ملتی ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس اونٹنی پر سوار ہوتے ہیں اس کی رفتار اتنی تیز ہو جاتی ہے کہ جو لوگ بچوں کو لے کر کے واپس چلی گئی تھی تو دیکھا کیا کہ ایک اونٹنی خوب تیز رفتار سے آ رہی ہے۔ اب جب لوگوں کے بیچ سے وہ نکلتی ہے تو لوگوں نے پوچھا، خواتین نے پوچھا کہ حلیمہ یہ بتاؤ کیا تم مکے سے عطر مشک خرید کر کے لائی ہو، کیا بازار سے کہیں خوشبو خرید کر کے لائی؟ کہا نہیں، خوشبو خرید کر کے نہیں لائی۔ تو کیا تم اپنی سوار کو کیا بدل دیے ہو، اپنی جانور کو اونٹنی کو کیا کہیں بدل دیا، دوسرا خرید لیا؟ کہا نہیں۔ اور تو کہا تمہارے بدن سے خوشبو بھی آتی ہے اور تمہاری یہ اونٹنی جو لنگڑی تھی یہ اس کے اندر طاقت بھی آ گئی ہے اور رفتار بھی بڑھ گئی، آخر بات کیا ہے؟ تو یہاں پر دائی حلیمہ یہ سمجھ چکی تھی یہ کوئی اور کرشمہ نہیں ہے، یہ کوئی اور بات نہیں ہے، جو میرے گود میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اسی کی برکت ہے کہ میرے سر سے اور پیر تک ٹھنڈک محسوس ہوئی، اور اس کے بعد جس اونٹنی پہ میں سوار ہوئی اس بچے کو لے کر کے وہ اونٹنی بھی تندرست پا جاتی ہے، اس کی رفتار بھی تیز بڑھ جاتی ہے اور خوشبو سے معطر ہو جاتی ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں جس گلی سے دائی حلیمہ گزرتی تھی وہ گلی مہک جاتی تھی، تو جو دائیاں بچوں کو لے کر کے واپس جا چکی تھی کوسوں دور وہ پیچھے چلی جاتی ہے۔ یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان دیکھیں، یہ پیدائش ہے ابھی نہ نماز نہ روزہ کچھ نہیں۔ اب لوگ یہاں پر بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو 40 سال کے بعد نبوت ملی۔ اب یہ بتائیں کہ کوئی شخص ڈائریکٹ اگر آپ سے آ کر کے یہ کہہ دے کہ میں عالم ہوں تو آپ تسلیم نہیں کریں گے، اس لیے کہ داڑھی تو بہت سے لوگ رکھتے ہیں، جب تک آپ اسے سنیں گے نہیں، جب تک آپ پہچانیں گے نہیں، آپ اسے سچا نہیں مانیں گے، جب تک آپ اسے سچائی نہیں جانیں گے، آپ اسے اچھا نہیں مانیں گے، جب تک اس کی اچھائی کو نہیں دیکھیں گے، تو میرے آقا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا، سراپا سچا بنا کر کے بھیجا اور سراپا خوبصورت حسین و جمیل بنا کر کے بھیجا، اور میرے آقا کے اندر ہر خوبی اور یوں خوبی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے،
تو پوری زندگی رسول اللہ کو یاد کیا اور دعا کیا کہ میں آخری پیغمبر کی امت میں شامل ہو جاؤں. یوں تو ہر نبی، لیکن میں اپنی بات کو سمیٹ کر کے بتا رہا ہوں. آدم علیہ السلام نے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنے بیٹے سے فرمایا، کہا کہ ایک نصیحت ہے میرے جانے کے بعد رسول اللہ کو ہر وقت یاد کرتے رہنا. اور